بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، یکم ذی الحج سے دس ذی الحج تک چار کلمات پڑھنے کی فضیلت. پیارے دوستو، جو بھی شخص یہ چار کلمات پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو چار نور عطا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ ان کو کن انعامات سے نوازتا ہے. پیارے دوستو، یکم ذی الحج سے دس ذی الحج تک یہ بڑی ہی برکت اور فضیلت والے دن ہیں. دوستو، جو بھی شخص حج کے پہلے دس دنوں میں یعنی یکم ذی الحج سے دس ذی الحج تک چار کلمات پڑھتا ہے، چار الفاظ پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے چار خاص انعامات عطا فرماتا ہے. دوستو، آپ بھی یکم ذی الحج سے دس ذی الحج تک یہ چار پیارے سے کلمات روزانہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی چار انعامات سے نوازے گا. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ اس کے دل میں نور پیدا فرما دے گا جو بھی شخص یہ کلمات پڑھے گا. نمبر دو، اللہ تعالیٰ اس کی زبان میں نور پیدا فرما دے گا. نمبر تین، اللہ تعالیٰ اس کی سماعت میں نور پیدا فرما دے گا. پیارے دوستو، چوتھا نمبر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی بصارت میں بھی نور پیدا فرما دے گا. دوستو، یہ ذی الحج کے اول دس دن شروع ہیں، اور آپ ان چار کلمات کو ضرور ضرور پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی یہ چار نور عطا فرمائے گا. اور وہ مبارک اور پیارے کلمات کون سے ہیں، آپ بھی ذرا سماعت فرمائیں. اللہم افتح لنا ابواب الخیر. اے اللہ، ہمارے لیے خیر کے دروازے کھول دے. نمبر دو، اللهم اجعل نفسي نفسا طيبة. اے اللہ، میرے نفس کو پاکیزہ نفس بنا دے. نمبر تین، اللهم انی اسألك العافية. اے اللہ، میں تجھ سے عافیت یعنی خیر کا سوال کرتا ہوں. نمبر چار، اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا. اے اللہ، میرے دل میں نور پیدا کر دے، اور میری زبان میں نور پیدا کر دے، اور میری سماعت میں نور پیدا کر دے، اور میری بصارت میں بھی نور پیدا کر دے. پیارے دوستو، ان کلمات کو بار بار ضرور پڑھیں، اور اپنے دوستوں کے اندر شیئر بھی ضرور کریں. اللهم افتح لنا ابواب الخیر. اے اللہ، ہمارے لیے خیر کے دروازے کھول دے. اللهم اجعل نفسي نفسا طيبا. اے اللہ، میرے نفس کو پاکیزہ نفس بنا دے. اللهم انی اسألک العافیہ. اے اللہ، میں تجھ سے عافیت خیر کا سوال کرتا ہوں. اللهم اجعل فی قلبی نورا وفی لسانی نورا وفی سمعی نورا وبصری نورا. اے اللہ، میرے دل میں نور پیدا کر دے، اور میری زبان میں نور پیدا کر دے. پیارے دوستو، ان کلمات کو کثرت کے ساتھ پڑھیں، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دوستو، آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں.